فادی اور چشتی پرچم لہرانے کی توفیق عطا فرمایا. اس پروگرام کے سلسلے کے لیے جو بھی مدد صرف کیے اس کے ثواب, نظر و نیاز کے ثواب, خوشبو کے ثواب, عقیدت کے ثواب, قرآن پاک میں سے قرآت کے ثواب اللہ کو قبول فرماتے ہوئے اپنے حبیب آقا انعامدار مدنی تاجدار گنبد خضرا کے سردار جناب احمد مختار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت بے کسی گناہ میں نذرانے عقیدت و اصل ثواب کو پیش کرنا قبول ہوتا. انبیاء کرام, اصحاب کرام, تابعین کرام, تبع تابعین کرام, آئمہ کرام, مستحقین کرام, شہدائے کرام, صدیقین کرام, وازواج مطہرات النبی, اولاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارواح پر اس علیہ ثواب کو پیش کو تنقول عطا فرمائے. چار پیر چودہ خانوادے کے تمام بزرگان دین کے ارواح پر نام بنام درجہ بدرجہ اس علیہ ثواب کو پیش کو تنقول عطا فرمائے. خصوصیت کے طور پر اللہ شیخ المشارق المغارب الشیخ عبد القادر جیلانی غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ ولایت کے سارے ثواب پیش کرنا قبول عطا فرمائے. خواجہ خواجگاہ ہند الولی کے بارگاہ ولایت پر سارے ثواب پیش کرنا قبول عطا فرمائے. میرے پیر کامل سرکار پیر عادل بجاب رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ ولایت پر سارے ثواب پیش کرنا قبول عطا فرمائے. میرے آقا سرکار زندہ نواز رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ ولایت پر سارے ثواب پیش کرنا قبول عطا فرمائے. میری ماں صاحبہ کے بارگاہ ولایت پر سارے ثواب پیش کرنا قبول عطا فرمائے. سرزمین رادا پرم اور دنیا کے جتنے بھی سلسلے زندہ نوازی سے نسبت رکھنے والے تمام خلفاء کرام اور سلسلہ کے ارواح پر اس علیہ ثواب پیش کرنا قبول عطا فرما. کل مومنین و مومنات و مسلمین مسلمات کے ارواح پر اس علیہ ثواب پیش کرنا قبول عطا فرما. پروردگارا, جو پرچم آج آستان عالیہ زندہ نوازی میں لہرایا گیا اللہ تعالیٰ تا قیامت تک اس طرح قادر و چشتی ہے یہ پرچم لہراتا رہے. سلسلے طریقت حقیقت معرفت دنیا میں ہمیشہ آباد رہے مولا. سلسلے زندہ نوازی تا قیامت تک آباد رہے مولا. یہ آستانہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آباد رہے مولا. یہ آستانہ کا ہمیشہ سالانہ پروگرام عرس عرصہ ہمیشہ اللہ ہوتا رہے مولا. اے اللہ ہم تمام کو اللہ ظاہری باطنی ہمیشہ اس میں شریک ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے بزرگان دین کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. جو لوگ بھی اس پروگرام میں شامل ہوئے اللہ ان کے جو بھی جائز مراد جائز تمنا ہمارے بزرگان دین کی سچیت پہ قبول و مقبول. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم واتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. قال اللہ تعالی فی شان حبیبی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی رسولك سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام دائم يا رسول الله الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا كانت تقول سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نور المؤمنين أشرف المرسلين صلى الله وسلم على النور المبين صلى الله وسلم على أشرف المرسلين صلى الله وسلم على النور المبين صلى الله وسلم احمد مصطفیٰ سید المصطفیٰ. اب جو ہے پرچم تو شائع ہو چکی ہے لیکن اس سال کچھ فارمیٹ کو بدلا گیا ہے. تمام حضرات جمع ہوتے ہوئے ابھی جو ہے گاڑی کے ساتھ ہمارے سبحانی پیر کے زیر سرپرستی اب جلوس رادا پرم شریف کے گاؤں کی طرف جا رہا ہے. آپ تمام خلفاء کرام کے ساتھ چلے اور جو سندل کو لے کے چلے انشاءاللہ ہم وہاں پہنچنے کے روڈ کے ٹرافک کو بلاک نہ کرتے ہوئے آسانی سے جلوس سرکار دارو شریف اور فقرائے طریقت کے ساتھ یہ جلوس نکالا جا رہا ہے. اس کے لیے تمام حضرات سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ لوگ تمام اس کا سپورٹ کرتے ہوئے آسانی سے پروگرام کو انجام دیں انشاءاللہ.